अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अलीमा खान के एक बेटे के बाद अब उनका दूसरा बेटा भी अगवा कर लिया गया है। जो इब्तदाई इतलाआत आ रही हैं, अदील राजा ने यह मालूमात शेयर की हैं कि अलीमा खान के एक बेटे शेर शाह को गिरफ्तार करने का ऑर्डर था और पुलिस वाले या जो भी नामालूम थे वो गलती से दूसरा बेटा उठा लाए, लेकिन गलती को भी जस्टिफाई किया जा रहा है। अदील राजा ट्वीट करते हैं कि पुलिस के मुसद्दका ज़राए के मुताबिक उनको अलीमा खान के दूसरे बेटे शेर शाह को उठाने का हुक्म मिला था। जो गिरफ्तारी के लिए गए वो शाहरेज को गिरफ्तार कर लाए। इस बात को तकवीयत इससे मिलती है। ये जरा शेर अफजल मरवत को सुने। को जिस इल्जाम पे अहसान नियाज़ी जो है जेल भुगत रहा है आज भी, लेकिन उसी वीडियो में बिल्कुल इसके दाएं जानिब तो मोहतरमा अलीमा खान का बेटा शेर शाह खड़ा है। शेर शाह भी 9 मई के बाद लाहौर से फरार हुआ और इसके बाद जो है अचानक वो उसको इजाजत दे दी गई कि वो लंदन चला जाए। फिर इसका दूसरा बेटा लंदन चला गया। इसके बाद ये मफूर रहा। मुझे पाकिस्तान वापस आए, इदारों ने इसको गिरफ्तार किया। जिस जर्म में अहसान नियाज़ी आज भी पाबंद सलासल है, उसमें इसका बेटा फिर रहा है। तो लिहाजा इसकी कोई वजाहत ये दे दें कि इतनी करम फरमाई इस पे क्यों है, पीटीआई को दे दें। इसकी कोई दूसरी वजाहत नहीं हो सकती मां सिवाय इसके। तो एस्टेब्लिशमेंट का टारगेट शेर शाह ही था, तो इस चीज की फिर इस तरह से कंफर्मेशन हो जाती है। देखें, कोई भी काम एस्टेब्लिशमेंट ने करना होता है तो पहले उसके लिए एडवांस बयानिया बनाया जाता है। बयानिया था शेर शाह का कि अहसान नियाज़ी के वो साथ था। अब इस बयानिए को मजीद तकवीयत कैसे मिलती है, ये जरा सलमान अकरम राजा का बयान सुने। ये रियासत मुकम्मल तौर पे एक जबर और झूठ की रियासत बन चुकी है। यहाँ हर मुकदमा झूठा बनाया जा रहा है। यहाँ लोगों को, मासूम लोगों को निर्गे में लिया जा रहा है। उन पर इल्जाम लगाए जा रहे हैं जिनकी 27 माह ये मामला जो है खेला गया। सैकड़ों लोगों को चालान किया गया, उन पे मुकदमे चलाए गए। शाहरेज कहीं भी नहीं था। आज अचानक हमें पता चलता है कि शाहरेज शाह के हवाले से मतलूब है। हमारे पास पूरा रिकॉर्ड मौजूद है, फोन का रिकॉर्ड मौजूद है कि 6 मई से लेकर 13 मई तक शाहरेज खान चित्राल में थे। कोई उनका ताल्लुक नहीं है 9 मई के किसी भी मामले से। तो सरासर एक झूठा मुकदमा बनाया गया है। सो जिस शाहरेज को पकड़ा है, गलती से ले गए हैं, उसके बारे में कहा जा रहा है कि सारा फोन रिकॉर्ड मौजूद है कि वो 6 मई से लेकर 13 तक तो चित्राल में थे। वैसे भी ये वाला बेटा बिजनेस में तवज्जो देता है, ये एथलीट भी है, पाकिस्तान की नुमाइंदगी करता है। अभी भी इसने स्विट्जरलैंड जाके पाकिस्तान की नुमाइंदगी करनी थी एथलेटिक्स में, तो उसको उठा लिया बज़ाहिर गलती से रात को, क्योंकि पकड़ना शेर शाह को था। अब ये खबर क्योंकि अदील राजा दे रहे हैं पुलिस के किसी जरिए से बात करके, लेकिन उसको भी 8 दिन के जिस्मानी रिमांड पे दे दिया है। और पता है किस मुकदमे में नामजद किया गया है? जो शेर अफजल मरवत वीडियो में बयान दे रहा है कि कोर कमांडर के घर के बाहर खड़ा था, तो जिस बेटे को गलती से लाए उसको भी नामजद कर दिया और 8 रोज का जिस्मानी रिमांड दे दिया। अब दूसरे को अगवा कर लिया है, जिसके बारे में शेर अफजल मरवत पहले गिला कर रहा था कि इसे क्यों नहीं पकड़ रहे। अब उसे भी अगवा कर लिया है और उसे भी जाहिर है इसी मुकदमे में डाला गया है, कोर कमांडर हाउस मुकदमा में। तो इमरान खान के भांजों को, अलीमा खान के बेटों को इस तरह से डाला जा रहा है। अब अलीमा खान का इस पर रद्द-ए-अमल भी देख लेते हैं। बेल्जियम वाली जो चवल थी, पहले धमकियां दी, वो बात नहीं बनी, तो फिर दूसरी बात शुरू कर दी मफामत की, वो भी बात नहीं बनी, तो तरदीद जारी कर दी। अब ये काम शुरू कर दिया। देखें, मौजूदा बादशाह DG-MI रह चुका, DG-ISI रह चुका, अब वो बादशाह सलामत है। अब ये बंदा बुनियादी तौर पे सारे दाव पेच जानता है कि कैसे चलाने हैं। ये बहुत गहरी प्लानिंग कर रहा है। मौजूदा बुनियादी तौर पे पिछले सारे डिक्टेटर्स के मामलात देख चुका है, तो इसने फैसला किया है कि पिछले सारे डिक्टेटर्स ने जो गलतियां की थी वो मैं नहीं करूंगा। इन सारी गलतियों को इस बंदे ने कवर करना शुरू कर दिया। 9 मई का मामला देख लें, इस बंदे ने फैसला किया कि मैं खान को ऐसा पकड़ूंगा फास्ट फ्लैग करके कि मैं एक दिन के लिए भी ढीला नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि जब तक मैंने इक्तदार में रहना है, अगर मैंने एक दिन ढीला छोड़ दिया तो मेरा इक्तदार कमजोर पड़ जाएगा। तो पहले ये सारी खामियां कवर करने की कोशिश कर रहा है, कितनी प्लग कर चुका है आपके सामने है। अब ये आगे की प्लानिंग कर रहा है और इसके लिए अलीमा खान को डराना, चुप कराना जरूरी है, बल्कि तमाम बहनों को डराना और चुप कराना जरूरी है। स्ट्रेटजी क्या है मैं आपको पहली चीज बताता हूं, ये जरा सुने स्ट्रेटजी का पहला हिस्सा। क्योंकि ये जुल्म बढ़ता जाएगा पाकिस्तान में, और अगर आगे जो तारीख आएगी आपको बता देंगे, क्योंकि इस ATC कोर्ट में तो आपको पता है हम हर कोर्ट में ही आजकल फिरते हैं। और मेरी बहन यहाँ पे
موجود ہیں. دوسری میری جو بہن ہے ڈاکٹر عظمیٰ ادھر ہیں. نورین نیازی اس وقت کوٹ لکھپت گئی ہوئی ہے کیونکہ آج ان کے اپنے بیٹے کے ساتھ ملاقات ہے جس کو 10 سال کی سزا ہوئی ہوئی ہے ملٹری جیل میں سے. تو یہ ہمیں 10 سال کی سزائیں, بھائی کو ہمارے 14 سال کی سزائیں, بچے ہمارے اٹھا لو. اگر یہی معیار ہے دہشت گرد کا, یہی معیار ہے دہشت گردی کا, ہم آج ATC کورٹ کے باہر کھڑے ہیں. آپ فکر نہ کریں, ہم انشاءاللہ کھڑے ہیں اور ہم ان چیزوں سے نہیں گھبرائیں گے. مہربانی. سو اسٹریٹجی کا یہ پہلا حصہ ہے کہ بہنیں خان سے ملاقات کے لیے ہر وقت پہنچ جاتی ہیں اڈیالہ. ایک بہن کا بیٹا کوٹ لکھپت جیل قید ہے, دوسری بہن کے 2 بیٹے اٹھا لو, ان کو مصروف کر دو اپنے بچوں کے ساتھ تاکہ عمران خان سے ملاقاتیں ان کی ختم ہو جائیں. یعنی وہ جو پریشر یہ ڈالتے ہیں آ کے, ہر دفعہ اڈیالہ کے باہر پہنچ جاتے ہیں, کچھ لوگ بھی آ جاتے ہیں ہفتے میں 2 بار, پورا ایک ماحول بننا شروع ہو گیا ہے. اس کو ختم کیا جائے. اسٹریٹجی کا دوسرا حصہ کیا ہے؟ دوسرا حصہ ایک جو ہے وہ ایکس پہ ایک ٹویٹ ہے, میں وہ پڑھ کر سناتا ہوں کہ بیرسٹر سیف ملاقات کر کے نکلا کرے گا اور کہا کرے گا کہ سوشل میڈیا کا اکاؤنٹ پاکستان سے چلا لیں. علی امین گنڈا پور ملاقات کر کے آئے گا اور کہے گا کہ خان نے شیر افضل مروت کو پارٹی میں دوبارہ واپس لینے کا حکم دے دیا ہے. اعظم سواتی کی خان سے ملاقات ہوا کرے گی اور وہ آ کر کہے گا کہ خان نے 9 مئی پر معافی مانگی ہے. شاہد خٹک عمران خان سے ملاقات کر کے لوٹے گا تو بتائے گا کہ شہباز گل کو خان نے پارٹی سے نکلنے کا حکم دے دیا ہے. آپ اعتراض کریں گے کہ ایسا تو عمران خان نہیں کہہ سکتا. پھر یہی تنخواہ دار ٹولہ آپ کو بتائے گا کہ دیکھو تم عمران خان کے حکم پر اعتراض کر رہے ہو, تم انتشاری ہو, تم فسادی ہو, تم ہر قسم کے غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹ رہے ہو, تم اوورسیز ہو, تم فلاں ہو, تم فلاں ہو. اس سے پہلے اس سب میں رکاوٹ کیا تھی؟ علیمہ خان اور ان کی بہنوں کی عمران خان سے ملاقات. یعنی اسٹیبلشمنٹ کو ڈر تھا کہ یہ خواتین سچ باہر لے آتی ہیں, جس سے عسکری سیاسی کمیٹی اور عسکری پختونخوا حکومت ابھی خان کے نام پر کھل کر نہیں کھیل رہی. علیمہ خان کو خوف زدہ کرنے کے لیے, ڈرانے کے لیے, یا یہ بتانے کے لیے کہ جو کچھ بیرسٹر سیف, علی بخاری, اعظم سواتی جیسے لوگ باہر آ کر کہا کریں وہ چپ کر کے تسلیم کر لیا کریں, ان کا بیٹا اغوا کیا گیا ہے تاکہ گنڈا پور حکومت بآسانی چلتی رہے اور اسٹیبلشمنٹ اپنی مرضی کے پیغامات اپنے ایجنٹوں کے ذریعے خان سے منسوب کر کے چلاتی رہے. جس کسی سے تکلیف ہے اسے PTI سے نکالا جائے اور اس کی جگہ مزید شیر افضل مروت اور بیرسٹر سیف بھرتی کیے جائیں. تو یہ اس پلان کا دوسرا حصہ ہے. پہلے بہنوں کو تقسیم کیا گیا کہ تم اپنے بچوں کی فکر کرو, تو اپنے 2 بیٹوں کی فکر کرو, تم 1 بیٹے کی فکر کرو. تو کون سی بہن اڈیالہ جائے گی, یہ کیسے ہوگا؟ اب یہ ایسا کریں گے کہ فلاں بیٹے کی تاریخ اسی دن رکھ دیں گے جس دن عمران خان کی تاریخ ہوگی. تو یہ اس طرح سب کچھ مینیج کریں گے. علیمہ خان اس حوالے سے کیا کہہ رہی ہیں اور کیا وہ ڈر گئی ہیں؟ ابھی ان کو پتہ نہیں تھا دوسرے بیٹے کا, یہ ذہن میں رکھیں, یہ تب کی بات ہے, یہ ذرا سنیں. اس سے آپ نے گھبرانا نہیں ہے, اس کے بعد انشاءاللہ صبح ہوگی. ہم نہیں گھبرا رہے, ہم نے پھر کہہ دیا ہے عمران خان کا پیغام کے ساتھ کھڑے ہیں, عمران خان کا پیغام ضرور دیں گے. آپ میرے بچے, ہم بہنیں, ہمارے ساروں کو لے جائیں جیل میں, ہم پھر بھی آپ کا خیال ہے کہ ہم ڈریں گے؟ اللہ تعالیٰ سے ڈریں گے, اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے, اللہ تعالیٰ سے حفاظت مانگیں گے. ان لوگوں سے نہیں ڈر رہے, اس لیے کیونکہ یہ ڈرپوک لوگ ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں, جنہوں نے عمران خان کو اور ہزاروں لوگوں کو FIRوں میں ڈالا ہوا ہے. یہ ڈاکو اور چور ہیں. تو علیمہ خان کا ابھی دوسرا بیٹا اغوا نہیں ہوا تھا تو وہ پہلے ہی بول چکی تھی کہ ہمارے سارے بیٹے اٹھا لو, ہمیں بھی اٹھا لو, یزید کے سامنے ہم جھکنے والے نہیں. اس خاندان نے ناظرین کرام جو قربانی کی مثالیں قائم کی ہیں, پوری قوم ان کی مقروض ہے. فرق صرف یہ ہے کہ اگر ہم ایک قوم ہوتے اور پھر ہم ایک غیرت مند قوم ہوتے تو آج پوری قوم سڑکوں پر ہوتی کہ یہ کیا بدماشی چل رہی ہے. لیکن ظاہر ہے کہ ہم ٹھنڈے ہیں. تو علیمہ خان نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ بے شک ہمارے سارے بچے اٹھا لو, ہم نہیں جھکنے والے. اب آگے سنیں تھرڈ اور فائنل انہوں نے کیا کہا ہے. آواز بنیں گے, ان کا مکمل پیغام دیں گے. لوگ چاہتے ہیں کہ شکوک و شبہات ہوں یہ عمران خان کے پیغام کے اوپر. یہ شاہریز خان کی یہ بس میں شاہریز خان گئے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کے پیغام کے اوپر کوئی شک پڑے. ٹی وی پہ میں سنتی ہوں نون لیگ والے بیٹھتے ہیں, یہ لوگ سارے بیٹھ کے کہتے ہیں کہ عمران خان کا پیغام تبدیل کیا جاتا ہے. یاد رکھیں
ہم ان کی فیملی ہیں. ہمارا کام ہے ان کے ایک ایک لفظ کا، ایک ایک جو وقت پیغام دیتے ہیں اس کی حفاظت کرنا. اگر حفاظت نہ کر رہے ہوتے تو 80 FIRوں کے اندر میرا نامزدگی نہ ہوتی 302 میں. ایسی FIRوں میں جہاں پہ قتل بھی ہیں اور دہشت گردی بھی ہے. ہمیں نہیں فرق پڑتا، ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. عمران خان نے جو ٹیوزڈے کو پیغام بھیجا تھا اس نے کہا تھا، ایک سیکنڈ میں بات کر رہی ہوں، ایک سیکنڈ. عمران خان نے ٹیوزڈے کو پیغام بھیجا تھا اور اب لائر کے تھرو، علی بخاری کے تھرو انہوں نے تب یہی کہا تھا کہ میں اگر 2 سال ٹارچر کے باوجود مضبوط بیٹھ سکتا ہوں، میں ساری اپنی پارٹی کو کہتا ہوں، میں اپنے سارے لوگوں کو کہتا ہوں، آپ نے مضبوط رہنا ہے. جیسے کہتے ہیں نا انگریزی میں بھی کہ آفٹر دا ڈارکسٹ. جی یہی عمران خان کا پیغام دوبارہ علیمہ خان دے رہی ہیں کہ میں 2 سال کا ٹارچر برداشت کر کے اگر اب تک ڈٹا ہوا ہوں تو آپ سب بھی ڈٹ جائیں. اس فیملی کو یہ پتہ ہے کہ آگے اب یہ مزید ظلم بڑھنا ہے. سو یہ اس ٹائم جو ظلم و جبر کا نیا دور شروع ہوا ہے، خان کے بھانجے کی ویڈیو آئی ہے جس میں اس کو ہتھ کنڈی میں کھینچ کے لے جا رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا نواز شریف کے گولو مولو بیٹے کی صرف ایک نیب میں بڑے اچھے شاہانہ انداز میں بیٹھے ہوئے ایک CCTV فوٹیج کی امیج کسی نے ریلیز کر دی تھی تو کہا گیا تھا کہ بڑی توہین ہو گئی ہے نواز شریف کے بیٹے کی. یہاں پہ ہتھ کڑیاں پہنائی جا رہی ہیں، کھینچا جا رہا ہے کرمینلز کی طرح. کیوں؟ کیونکہ اوپر بیٹھا ہوا ایک شخص ذہنی مریض ہے جس کی انا کو تسکین پہنچانے کے لیے یہ سب کیا جا رہا ہے. سو یہ صورتحال ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.